السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو، خواب میں اپنا پرائیویٹ پارٹ شرمگاہ دیکھنا کیسا ہوتا ہے، اس سے ریلیٹڈ آپ حضرات کی خدمت میں چند اہم خوابوں کی تعبیریں ہم پیش کر رہے ہیں۔ اگر آپ ویڈیو کو پورا دیکھیں گے تو اس ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اپنے کسی بھی خواب کی تعبیر اگر ہم سے آپ جاننا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ آج کا پہلا خواب ہے اپنی شرمگاہ کو ننگا برہنہ دیکھنا۔ کسی شخص نے اپنے پرائیویٹ پارٹ کو برہنہ ننگا دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے جو راز اور نیاز ہیں وہ لوگوں پر ظاہر ہو جائیں گے، لوگ اس کے راز سے، اس کی چھپی ہوئی باتوں سے، اس کے رازوں سے واقف ہو جائیں گے۔ یہ کوئی پسند نہیں کرتا کہ اس کے راز ظاہر ہو جائیں اور اس کی چھپی ہوئی باتوں پر لوگ واقف ہو جائیں، اس لیے یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ دوسرا خواب ہے کہ اس کی شرمگاہ کھلی ہوئی ہے اور اس نے ڈھانپ لی، یعنی کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ شرمگاہ کھلی ہے اور اس نے فوراً اس کو ڈھک لیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے جو راز ہیں، راز و نیاز کی باتیں ہیں، وہ لوگوں کے درمیان بہت جلدی ظاہر نہیں ہوں گے، لوگوں کے درمیان اوپن نہیں ہوں گے، لوگ اس کے راز و نیاز سے بہت جلدی واقف نہیں ہوں گے۔ تیسرا خواب ہے شرمگاہ کا کچھ حصہ کھلنا، پرائیویٹ پارٹ کا کچھ حصہ کھلا ہوا دیکھا ہے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر یہ خواب پرائیویٹ پارٹ کا کچھ حصہ کھلنے کا کوئی بیمار دیکھے تو انشاءاللہ شفا پائے گا، صحت اور تندرستی ملے گی، اور اگر یہی خواب کوئی قرض دار دیکھے تو انشاءاللہ قرض سے نجات پائے گا، اور اگر کوئی خوف زدہ دیکھے، جو ڈرپوک ہو، جس کے دل میں کسی چیز کی دہشت اور ڈر ہو، تو انشاءاللہ وہ اس ڈر اور خوف سے نجات پائے گا، امن اور سکون اور چین، سکون شانتی کی زندگی اس کی گزرے گی۔ چوتھا خواب ہے شرمگاہ کھلنا پھر اس پر شرمندہ ہونا۔ کسی نے دیکھا کہ اس کی شرمگاہ کھل گئی، پرائیویٹ پارٹ لوگوں کو نظر آ گئے، پھر وہ اس پر ندامت اور شرمندہ بھی ہو رہا ہے، نادم بھی ہے، تو یاد رکھیں برے حال میں بہت جلد اچھی حالت کی طرف آ جائے گا، یعنی اگر خواب دیکھنے والے کے حالات اچھے نہیں چل رہے ہیں، پریشانی سے گزر رہا ہے، کسی مصیبت اور تنگی سے گزر رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے برے حالات کو بہت جلدی اچھے حالت میں چینج کر دے گا، تبدیل کر دے گا۔ پانچواں خواب ہے جان بوجھ کر اپنی شرمگاہ ننگا کرنا، کھولنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے جان بوجھ کر اپنی پرائیویٹ پارٹ کو، شرمگاہ کو کھول دیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا ایسا کوئی کام کرے گا جس کی وجہ سے وہ سزا پائے گا اور مجرم بنے گا، اور اس جرم کی پھر اس کو سزا بھی ملے گی۔ تو دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں شرمگاہ سے متعلق، پرائیویٹ پارٹ دیکھنے، کھولنے اور کھلنے سے متعلق پانچ خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں یہ کلپ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے، اور اپنے کسی بھی خواب کی اگر تعبیر آپ ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے نام بتائیں، اور یہ چند ضروری باتیں جس نے خواب دیکھا ہے اس کے بارے میں ہم سے شیئر کریں، انشاءاللہ پھر ہم آنے والے فرائیڈے کمنٹ سیکشن میں آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ ایک تو یہ کہ خواب کس نے دیکھا ہے، مرد نے یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، خواب رات میں دیکھا ہے یا دن میں، خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے، یہ ضروری باتیں ہم سے بتا دیں، انشاءاللہ پھر ہم آپ حضرات کے خواب کی تعبیر آنے والے فرائیڈے کمنٹ سیکشن میں ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔